پانچواں عمل جو قرآن سے ملتا ہے جسے کرنے سے ہمارے گناہ معاف ہوتے ہیں، وہ عمل ہے جو ہے صدقے کو چھپا کر دینا، صدقے کو چھپا کر دینا، بتا کر ظاہر کر کے نہ دینا. حالانکہ صدقے کو ظاہر کر کے دینا بھی جائز ہے، لیکن چھپا کر دینا یہ افضل عمل ہے. اللہ رب العزت فرماتا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت 271 میں اللہ نے فرمایا اور کہا، ان تبدو الصدقات فنعم ما ہیا وان تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خیر لکم ویکفر عنکم من سیئاتکم واللہ بما تعملون خبیر. اللہ فرماتا ہے اگر تم اپنے صدقات کو ظاہر کر کے دو تو یہ بھی اچھا ہے، لیکن اگر چھپا کر دو، مخفی دو، ڈھاک کر دو، تو یہ تمہارے لیے زیادہ خیر ہے جو تم فقیروں کو چھپا کر دو، یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے. اللہ اس صدقے کی برکت سے تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گا، مٹا دیں گا، ہٹا دیں گا، تم سے دور کر دیں گا. اور فرمایا سیئاتکم وبما تعملون خبیر، اور اللہ ہر اس عمل سے خبردار ہے جو تم کرتے ہو. تو صدقہ دکھا کر بھی دیا جا سکتا ہے اس سماج میں جہاں آپ کو لگتا ہے صدقہ دکھا کر دینے سے لوگ جوش میں آئیں گے اور عمل کریں گے، اور وہاں جہاں دیتے ہیں لوگ اور آپ بہتر سمجھتے ہیں چھپا کر دیں، تو وہاں بند مٹھی دینا افضل ہے. اس لیے کہ صدقہ چھپا کر دینے سے گناہ معاف ہوتے ہیں، گناہ ہٹا دیے جاتے ہیں، اللہ رب العزت نیکی ہمارے نام اعمال میں لکھتا ہے. ادر یہ بہت بڑی بات ہے، ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ ہم صدقہ کریں اور چھپا کر کریں، اور اپنے صدقے کو منی ولازا دکھاوا کر کے، جتلا کر، بار بار یاد دلا کر کہ ہم نے تمہیں صدقہ